ریلی ملک بچاؤ الیکشن کراؤ. ہم اپنی قیادت خان عمران خان کے ساتھ ہیں اور ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اور میں اہلیان ہڑپا کی طرف سے یہ اعلان کرتا ہوں کہ پارٹی جس امیدوار کو بھی ٹکٹ دے گی ہم سب اس کے ساتھ ہیں انشاءاللہ تعالی، اور بھرپور عمران خان کا الیکشن لڑیں گے. بہت شکریہ. اور میں خاص کر چوہری آصف صاحب، فیصل جلال ڈکو صاحب، کاٹھیا صاحب، ڈبرا صاحب، کرمانی صاحب، بہت شکریہ. اب سب دوستوں نے ریلی کے ساتھ اپنے اسٹیشن تک جانا ہے، کسی نے پیچھے نہیں رکھنا. بہت شکریہ. دو منٹ تو رک جا، گڈیاں ہیں. اگے لا لو اینو راجو نو، ایک بار نہ کر دو. نہیں بس اسٹیشن تو نہیں جانا اپن. قوم کا کپتان ہے، قوم کا کپتان.
انشاءاللہ ایم پی اے سید بی صاحب بابا شاہ کرمانی بی بی 139 میں انشاءاللہ ایم پی اے سید بی صاحب بابا شاہ کرمانی تھوڑی تھوڑی کر گیا ہوں کوئی کام کام نہیں بھائی کر رہی ہے انشاءاللہ ایم پی اے سید بی صاحب بابا شاہ کرمانی